صلاة سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. الحمد لله سرکار يوسفين کے عرص شریف کے سندل برامد ہوا مکہ مسجد سے بعد نماز عصر اور اب یہاں زندہ شاہ مدار علم مبارک یہاں پر فاتحہ گزران کے جو حضر مامون جو مراسق ہیں عرص کے پورے کرتے ہوئے اب جو ہے درگاہ یوسفین کی طرف روا دوا ہے. یہاں مغرب ہوگی, مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد پھر سرندل کا جلوس جاری رہے گا, افضل گنج کا عشاء ہوگی. دیکھیے وقف بورڈ کے ڈائریکٹ کراس مینجمنٹ میں ہے اور اسی گھنٹہ ڈائریکٹ مینجمنٹ چیف منسٹر از ٹیکنگ کیئر پرسنلی فار آل دی ارینجمنٹس, وقف بورڈ از ٹیکنگ کیئر فار آل دی ارینجمنٹس. ہم لوگ وقف بورڈ کی جانب سے اس احکام کو ذمہ داری گزشتہ سال بھی دی گئی تھی ابھی بھی دی گئی, تمام اسٹاف تعین کیا ہوا ہے, سرویلنس میں سیکورٹی ہے اور جو ہے بہت ہی اچھے انتظامات کے ساتھ خیر خوبی سے امن کا پیغام دیتے ہیں اور جو حکومت اور تلنگانہ حکومت کی بہبودی, ریاست کی بہبودی, مرکز کی بہبودی, ہم تمام امت مسلمہ کی بہبودی اور ہم سب کو صراط المستقیم پر قائم رکھنے کی دعا کرتے ہوئے راضی برضا, راضی برضا اللہ کی رضا پر ہماری رضا اس چیز سرکار یوسفین کہ اس سندل میں جو بھی شرکت کر رہے ہیں تمام کی دعائیں قبول فرمائیں تمام آدمی. Thank you.